اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام آدم دشان افریدی ہے اور میں اس اکیڈمی کا اسٹوڈنٹ ہوں عرفان افریدی اور اسد غفار انکل یہ سب ہمارے یہ ٹرینرز ہیں یہ بہت اچھی ٹریننگ ہمیں دیتے ہیں اور ایک بات یہ کہ سکواش اور یہ بیڈمنٹن کے ٹورنامنٹ نہیں ہوتے اور باقی جو ہاکی ہے اور یہ کرکٹ پی ایس ایل جو ہے اس میں بہت سارے ورلڈ کپ بھی ہوتے ہیں اور میں حکومت کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بیڈمنٹن اور سکواش کو بھی تھوڑا سا وقت دے دے کیونکہ یہ کرکٹ کے ہوتے ہیں اور بیڈمنٹن اور سکواش کے نہیں ہوتے ہیں